روزِ جزا بلغ الأولى بكماله اشفعي روزِ جزا بلغ الأولى بكماله مدني جود سخا كشف الدجى بجماله مدني جود سخا كشف الدجى بجماله عهد سے تو احمد ہوا حسنت جمیع خصالہ یعنی محمد مصطفیٰ صلو علیہ وآلہ اے شافعِ صلوات اللہم صلی علی محمد و آل محمد نقطہ امیر المومنین بائے بسم اللہ کا نقطہ امیر المومنین ربائے بسم اللہ کا نقطہ امیر المومنین اور امیر المومنین کی شرح قرآن مبین بھائی بسم اللہ کا نقطہ امیر المومنین ہے علیوں زینتِ آغوش ختم مرسلین ہے علیوں زینتِ آغوش ختم المرسلین سورہ یاسین جیسے زیب قرآن امین سورہ یاسین جیسے زیب قرآن مبین بائے بسم اللہ کا نقطہ امیر المومنین ایک ہی ضربت علی کی اس قدر وزنی رہی ایک ہی ضربت علی کی اس قدر وزنی رہی دونوں عالم کی عبادت جس کی ہم پلہ نہیں بائے بسم اللہ کا نقطہ امیر المومنین ہل گئیں خیبر کی چولیں اڑ گئے مرحب کے ہو ہل گئیں
की चूले उड़ गए मरहब के हो, सिर्फ उल्टी थी अभी शेरे खुदा ने आस्ती बाए बिस्मिल्लाह का नुक्ता अमीर मोमिनी। जुज अली था और कौन ऐसा के जिसको देख कर, जुज अली था और कौन ऐसा के जिसको देख कर, ला फता इल्ला अली के उठे जिब्रीले अमीन बाए बिस्मिल्लाह का नुक्ता अमीर मोमिनी। उनका रोजा बेमजा बेकैफ है उनकी नमाज, उनका रोजा बेमजा बेकैफ है उनकी नमाज, मारफत ही कुल्ले माँ की जिसे हासिल नहीं बाए बिस्मिल्लाह का नुक्ता। अरे बिस्तरे महबूब हक भी मर्जी हक भी मिली, बिस्तरे महबूब हक भी मर्जी हक भी मिली। अरे क्यों न फिर जी भर के सो लेते अमीरुल मोमिनी, अरे क्यों न फिर जी भर के सो लेते अमीरुल मोमिनी बाए बिस्मिल्लाह का नुक्ता अमीरुल। سورہ فاتحہ جب شام سے پھر آئے اسیران اہل بیت، جب شام سے پھر آئے اسیران اہل بیت، دامن تلک تھے چاک گریبان اہل بیت، دامن تلک تھے چاک گریبان اہل بیت، تھے خاک سے بھرے سرے عریان اہل بیت، گردوں تلک بلند تھی فوغان اہل بیت، گردوں تلک بلند تھی فوغان اہل بیت، داخل جو کربلا میں ہوئے شور و شین سے سجاد جا لپٹ گئے لاش حسین سے، سجاد جا لپٹ گئے لاش حسین
हुसैन से अरे देखी अजब तरह से पड़ी शाहिदी दस्ते मुबारक उनके कहीं और बदन कहीं आलूदा खाको खून में है सब जिस्म नाजनी साया तो आसमान था और फर्श थी जमीन साया तो आसमान था और फर्श थी जमीन पीकाने आबदार थे तन में गड़े हुए 1900 थे जख्म बदन में पड़े हुए 1900 थे जख्म बदन में पड़े हुए अकबर का लाशा देखा तो यूं था पड़ा हुआ सारा बदन था चांद सा खून में भरा हुआ अरे बरछी का जख्म छाती के ऊपर लगा हुआ और हाथ जख्म सीने के ऊपर धरा हुआ और हाथ जख्म सीने के ऊपर धरा हुआ असगर का लाशा यूं था पड़ा पास शाह के अरे जैसे कोई सितारा हो पहलू में माह के जैसे कोई सितारा हो पहलू में माह के आबिद ने जब फरात की जानिब निगाह की दरिया पे लाश देखी अलमदार शाह की सज्जाद ने पकड़ के कलेजे को आह की हालत चचा की देख के हालत तबाह की हालत चचा की देख के हालत तबाह की तीरों से थी जो मशके सकीना छिदी हुई अब्बास के कलेजे पे वो थी धरी हुई अब्बास के कलेजे पे वो थी धरी हुई फिर के गिर्द लाश पिदर के वो नातवा रो रो जबान हाल से करने लगा बयां अरे सदके तुम्हारी लाश के हो जाऊं बाबा जान तुम बिन मुझे फलक ने फिराया कहां कहां तुम बिन मुझे फलक ने फिराया कहां कहां फिर पाए शाह चूम लिए मारे शौक अरे गुठे दिखाए बाप को जंजीरो तौके गुठे दिखाए बाप को जंजीरो तौके कहने लगे हर एक से सर पीट पीट कर रोना तो सारी उम्र है रोना इस कदर गुर्बत पे बेकसों की जरा कीजिए नजर क्या बेकसी बरसती है हर एक लाश पर अरे क्या बेकसी बरसती है हर एक लाश पर अब कुछ सबों के दफन की तदबीर कीजिए मदफू किसी तरह सर शब्बीर कीजिए मदफू किसी तरह सर शब्बीर कीजिए आबिद पिदर के दफन पे जब मुस्तैद हुआ खुद ने लगी जो कब्र तो देखा ये माजरा एक कब्र का निशान नजर आया जो एक जा
हाँ कब्र पर बखते जली इस तरह लिखा था, कब्र पर बखते जली इस तरह लिखा। अरे फरजंद मुस्तफा हो अली का मुकाम है, ये मरकद हुसैन अलैहिस्सलाम है, ये मरकद हुसैन अलैहिस्सलाम है। आखिर जिगर को थाम के बीमार करबला रखने लगा जो कब्र में लाशा हुसैन का, देखा मैं आने कब्र ये आबिद ने बरमला, आती है एक सिमत से रोने की कुछ सदा, आती है एक सिमत से रोने की कुछ सदा, हर एक से ये बात बाहो फुगान की, ये रूह रो रही है मेरे नाना जान की, ये रूह रो रही है मेरे नाना जान की। तैयार करके मरकदे शहनशाह जमा, जहरा की रूह से ये लगा करने फिर बयां, बाबा तो मर गए रहा जीता मैं सख्त, शर्मिंदा आप से हूँ निहायत में नात, शर्मिंदा आप से हूँ निहायत में नातवा, मिट्टी में मैंने लाल तुम्हारा मिला दिया, अरे मैंने तुम्हारा चांद जमीन में छुपा दिया, मैंने तुम्हारा चांद जमीन में छुपा दिया। आगे तो जैनुल आबदीन और पीछे थे सब हराम, अब्बास की जो लाश पे पहुँचे बसद, शानों से हाथ देखे जो अब्बास के कल, इस हामिले अलम का दोबारा हुआ अलम, इस हामिले अलम का दोबारा हुआ अलम, आबिद ने दफन फिर किया उसाली जा को, जरे जमीन रखा बनी हाशिम के बाह को, जरे जमीन रखा बनी हाशिम के बाह को, आबिद ने आके कब्रे नबी पी जो की निगाह, देखा के हाल ज़ैनबे बेकस का है तबाह, छाती से अपनी है वो लगाए मजार शाह, आंखें हैं बंद मुंह से निकलती है आह आह, आंखें हैं बंद मुंह से निकलती है आह आह, ताकत नहीं रही है उसे शोर शैन की, गाहे सिदा निकलती है हुसैन की, गाहे सदा निकलती है हुसैन की। आबिद गले से लग के फूफी के बचश्मा, अरे कहने लगे के वाकई ऐसा ही है ये गां, जहरा की रूह की तुम्हें देता हूँ मैं कसम, पटको न सर मजार से भाई के दम बदम, अरे पटको न सर मजार से भाई के दम बदम, मत आह खेचो गुम्बते अफलास हिल न जाए, डरता हूँ मैं तुम्हारा कहीं दम निकल न जाए, डरता हूँ मैं तुम्हारा कहीं दम निकल न जाए, जब शाम से फिर आए।
हम मरियम भी से कम है, मसीहा से पूछ लो। मरियम भी से कम है, मसीहा से पूछ लो। आधा नहीं है रुतबा, ये सारा से पूछ लो। अपनों पे गर यकीन हो, आधा से पूछ लो। जाओ मोबाइले में नसारा से पूछ लो, जाओ मोबाइले में नसारा से पूछ लो। मरियम बिन से कम है, मसीहा से पूछ लो। चार मुझसे करता हूँ। गदा नहीं हूँ, जहर खास आम से मांगूं। गदा नहीं हूँ, जहर खास आम से मांगूं। बुला के देते जो कुछ इमाम से मांगूं। बुला के देते जो कुछ इमाम से मांगूं। कबूल कर नहीं सकती कभी खुदी मेरी, सनाली की करूं और गुलाम से मांगू। कबूल कर नहीं सकती कभी खुदी मेरी, सनाली की करूं और गुलाम से मांगूं। मिले बुलंद ना क्यों पेश हक मुकाम मुझे, मिले बुलंद ना क्यों पेश हक मुकाम मुझे। के सुबह हो
शाम है मद है अली से काम मुझे कि सुबह हो शाम है मद है अली से काम मुझे मेरा नसीब मुकद्दर मेरा मेरी तकदीर मेरा नसीब मुकद्दर मेरा मेरी तकदीर के एक दो नहीं बारा मिले माम मुझे के एक दो नहीं बारा मिले माम मुझे हुआ पसंद जा दिल से अली का नाम मुझे हुआ पसंद जा दिल से अली का नाम मुझे मलक ने झुक के अदब से किया सलाम मुझे हुआ पसंद जो दिल से अली का नाम मुझे मलक ने झुक के अदब से किया सलाम मुझे मुझे यकीन है के अफसर बख्शवा देंगे मुझे यकीन है के अफसर बख्शवा देंगे खुदा से करके सिफारिश मेरे इमाम मुझे खुदा से करके सिफारिश मेरे इमाम मुझे मिले बुलंद ना क्यों पेश हक मुकाम मुझे आँखों से रवां
कदरिया नहीं देखा, आँखों से रवाश्क का दरिया नहीं देखा, हर बचन जलता हुआ खेमा नहीं देखा, हर बचन जलता हुआ खेमा नहीं देखा, यूं जीत ली अब्बास ने दरिया पे लड़ाई, यूं जीत ली अब्बास ने दरिया पे लड़ाई, पानी कहीं फिर कभी पहरा नहीं देखा, पानी पर कहीं फिर कभी पहरा नहीं देखा, क्या नूर के शबे आशूर जमा थे, क्या नूर के पैकर शबे आशूर जमा थे, शम्मा तो बुझी लेकिन अंधेरा नहीं देखा, शम्मा तो बुझी लेकिन अंधेरा नहीं देखा, इस्लाम तो जागा अली अकबर की अज़ान से, इस्लाम तो जागाली असगर अल अकबर की अज़ान से, और इसकी जवानी ने सवेरा नहीं देखा, और इसकी जवानी ने सवेरा नहीं देखा, अकबर के जनाजे पे कयामत की घड़ी थी, शब्बीर को ऐसा कभी रोता नहीं देखा, शब्बीर को ऐसा कभी रोता हुआ रोता नहीं देखा, देखा था कड़ी धूप में बेटे का जनाजा, देखा था कड़ी धूप में बेटे का जनाजा, लैला
को कभी साए में बैठा नहीं देखा, लैला को कभी साए में बैठा नहीं देखा, क्यों देख के रोए न तकी अपना भरा घर, जहरा की तरह घर कोई उजड़ा नहीं देखा, जहरा की तरह घर कोई उजड़ा नहीं देखा, आँखों से रवां अश्क का दरिया नहीं देखा। जनाब आगा सरोज साहब से क्यों आए अपना कलाम पेश करें पर मोहम्मद वाले मोहम्मद सलवात इजहारे मवादत
बार बार आन से फरमा के इज़हारे मवादत बार बार खुद अदा करता है रब अजरे रिसालत बार बार आल से फरमा के इज़हारे मवादत बार बार खुद अदा करता है रब अजरे रिसालत बार बार थे अगर सब अहमद मुरसल के सच्चे जानशीन थे अगर सब अहमद मुरसल के सच्चे जानशीन क्यों दरे हैदर पे आती थी खिलाफत बार बार थे अगर सब अहमद मुरसल के सच्चे जानशीन क्यों दरे हैदर पे आती थी खिलाफत बार बार हर फजीलत ढूंढती आती थी खुद हैदर का दर हर फजीलत ढूंढती आती थी खुद हैदर का दर गैर तो खुद ही उठाते थे निदामत बार बार गैर तो खुद ही उठाते थे निदामत बार बार क्या गजब है अब वो बैठे हैं पयंबर की जगह चल देखिए क्या गजब है अब वो बैठे हैं पयंबर की जगह बज़्म से जिनको उठा देते थे हजरत बार बार क्या गजब है अब वो बैठे है पयंबर की जगह बज़्म से जिनको उठा देते थे हजरत बार बार खुद से खुद दिला से दे रहे थे रहमतन लिल आलमीन खुद दिला से दे रहे थे रहमतन लिल आलमीन फिर भी उनको गार में होती थी वहशत बार
ਬਾਰ ਖੁਦ ਦਿਲਾਸੇ ਦੇ ਰਹੇ ਥੇ ਰਹਿਮਤ ਆਲਮੀਂ ਫਿਰ ਵੀ ਉਨਕੋ ਗਾਰ ਮੇਂ ਹੋਤੀ ਥੀ ਵਹਿਸ਼ਤ ਬਾਰ ਬਾਰ ਇੱਕ ਮਤਲਬ ਛੁੱਟ ਗਿਆ ਸਾ ਬੀਚ ਮੇਂ ਫਿਰ ਵੀ ਉਨਕੋ ਗਾਰ ਮੇਂ ਹੋਤੀ ਥੀ ਵਹਿਸ਼ਤ ਬਾਰ ਬਾਰ ਔਰ ਇਹ ਹਕੀਕਤ ਹਾਲ ਕਾ ਇਜ਼ਹਾਰ ਹੈ ਵਰਨਾ ਤੇਗ ਅਲੀ ਸੇ ਕੋਈ ਬਚ ਨਹੀਂ ਸਕਤਾ ਗੁਸਤਾਖ ਰਿਸਾਲਤ ਸ਼ੇਰ ਪੇਸ਼ ਕਰ ਬਚਤਾ ਰਹਿਤਾ ਥਾ ਜੋ ਗੁਸਤਾਖ ਰਿਸਾਲਤ ਬਾਰ ਬਾਰ ਬਚਤਾ ਰਹਿਤਾ ਥਾ ਜੋ ਗੁਸਤਾ ਰਿਸਾਲਤ ਬਾਰ ਬਾਰ ਆ ਜਾਤੀ ਥੀ ਆਖਾ ਕੀ ਮੁਰਵਤ ਬਾਰ ਬਾਰ ਆ ਜਾਤੀ ਥੀ ਆਖਾ ਕੀ ਮੁਰਵਤ ਬਾਰ ਬਾਰ ਔਰ ਸ਼ੇਰ ਦੇਖੀਏ ਸੋ ਕੇ ਤੇਗੋਂ ਮੇਂ ਬਚਾਏ ਕਿਉਂ ਨਾ ਆਪਣੇ ਭਾਈ ਕੋ ਸੋ ਕੇ ਤੇਗੋਂ ਮੇਂ ਬਚਾਏ ਕਿਉਂ ਨਾ ਆਪਣੇ ਭਾਈ ਕੋ ਕੀ ਹੈ ਸਾਰੇ ਅੰਬੀਆ ਕੀ ਜਿਸਨੇ ਨੁਸਰਤ ਬਾਰ ਬਾਰ ਸੋ ਕੇ ਤੇਗੋਂ ਮੇਂ ਬਚਾਏ ਕਿਉਂ ਨਾ ਆਪਣੇ ਭਾਈ ਕੋ ਕੀ ਹੈ ਸਾਰੇ ਅੰਬੀਆ ਕੀ ਜਿਸਨੇ ਨੁਸਰਤ ਬਾਰ ਬਾਰ ਹੈ ਜੋ ਪਹਿਲੂਏ ਮੁਹੰਮਦ ਮੇਂ ਨਸ਼ਿਸਤੇ ਵਜਹ ਰੱਬ ਦੇਖੀਏ ਹੈ ਜੋ ਪਹਿਲੂਏ ਮੁਹੰਮਦ ਮੇਂ ਨਸ਼ਿਸਤੇ ਵਜਹ ਰੱਬ ਹੈ ਜੋ ਪਹਿਲੂਏ ਮੁਹੰਮਦ ਮੇਂ ਨਸ਼ਿਸਤੇ ਵਜਹ ਰੱਬ ਸੂਰਤ ਕਰਤੀ ਹੈ ਸੂਰਤ ਕੀ ਤਿਲਾਵਤ ਬਾਰ ਬਾਰ ਹੈ ਜੋ ਪਹਿਲੂਏ ਮੁਹੰਮਦ ਹੈ ਜੋ ਪਹਿਲੂਏ ਮੁਹੰਮਦ ਮੇਂ ਨਸ਼ਿਸਤੇ ਵਜਹ ਰੱਬ ਸੂਰਤ ਕਰਤੀ ਹੈ ਸੂਰਤ ਕੀ ਤਿਲਾਵਤ ਬਾਰ ਬਾਰ ਚਿਹਰੇ ਹੈਦਰ ਕੇ ਆਈਨੇ ਮੇਂ ਖਤਮੁਲ ਮੁਰਸਲੀਂ ਸ਼ੇਰ ਦੇਖੀਏ
چہرے حیدر کے آئینے میں خط مرسلی دیکھتے رہتے تھے اپنی زیب و زینت بار بار چہرے حیدر کے آئی نیم ختم مرسلی دیکھتے رہتے تھے اپنی زیب و زینت بار بار اور شیر بھی پنج تن سے ہے نماز پنج گانا کا خیام پنج تن سے ہے نماز پنج گانا کا خیام شکریہ کیوں کہ ادا کرتی نا قدرت بار بار پنج تن سے ہے نماز پنج گانا کا قیام شکریہ پھر کیوں ادا کرتی نا قدرت بار بار اب یہ دو شعر مسلسل ہے یہاں سے تین چار شعر ہیں صرف کہتے تھے انصار سرور شہد سے شیریں ہے موت کہتے تھے انصار سرور شہد سے شیریں ہے موت نصرت شہ میں کریں پھر کیوں نہ سب خط بار بار نصرت شہ میں کریں پھر کیوں نہ سب خط بار بار اور شعر زندگی دیتا رہے ہم کو جو فرزند رسول کہتے تھے انصار سرور شہد سے شیریں ہے موت نصرت شہ میں کریں پھر کیوں نہ سب خط بار بار زندگی دیتا رہے ہم کو جو فرزند رسول ہم یوں ہی پیتے رہیں جام شہادت بار بار کہتے تھے انصار سرور شہد سے شیریں ہے موت نصرت شہ میں کریں پھر کیوں نہ سب خط بار بار زندگی دیتا رہے ہم کو جو فرزند رسول ہم یوں ہی پیتے رہے جام شہادت بار بار اور یہ آخری شعر شاید آپ حضرات پہنچ جائیں اس مضمون تک سید سجاد اپنی
पांव की जंजीर से सैयदे सज्जाद अपनी पांव की जन सैयदे सज्जाद अपने पांव की जंजीर से खुद मिटा देते थे आसारे कयामत बार बार सैयदे सज्जाद अपने पांव की जंजीर से मेटते जाते थे आसारे कयामत बार बार और मखता है गोशे मरखद है मैं हूँ मातमे शबीर है गोशे मरखद है मैं हूँ मातमे शबीर है जीस्त में मिलती कहाँ थी ऐसी फुर्सत बार बार गोशे मरखद है मैं हूँ मातमे शबीर है जीस्त में मिलती कहाँ थी ऐसी फुर्सत बार बार करते जाते हैं जो हम इनकार बैत बार बार बढ़ती जाती है हमारे सर की कीमत बार जज़ाकल्लाह लगा भाई बर मोहम्मद वाले मोहम्मद सलवात अक्सर ऐसा होता है कि अगर कोई बहुत कीमती चीज़ हमको जो है बहुत आसानी से मिल जाए तो उसकी कदर हमको नहीं होती या बहुत कम होती है। एक मिसाल दूं, एक हमारे दोस्त जब यहाँ आए थे तो हम लोग इमिग्रेशन पे आए थे तो ग्रीन कार्ड फौरन मिल गया था उनको, नहीं मिला उनको करीब मिला करीब 10-12 साल के बाद। तो उनका जुमला था कि तुमको नहीं पता इसकी कीमत क्या है, हमें वाकई नहीं पता था। वैसे ही आज हमारे पास जो तीन हस्तियाँ मौजूद हैं, मौलाना उस्ताद रज़ा अली खान साहब और आगा सरोज साहब, ये तीनों की क्या कीमत है इसका हमें अंदाज़ा नहीं, क्योंकि ये हमें बहुत आसानी से यहाँ मिल गए। जब शुरू हुआ था कोई नहीं था। आगा सरोज साहब को तो खैर यहाँ उनका एक जहाँ से दूसरा घर है, बच्चे उनको देख के बड़े हुए हैं, बड़े जवान हुए हैं और जवान जो है बुज़ुर्ग हो गए हैं, अब मैं उसके आगे नहीं जाऊँगा। उस्ताद रज़ा अली खान साहब अगर आप YouTube पे फॉलो करें इनको तो मतलब मिलियंस लोग इनको वॉच करते हैं और ये ज़रूर ये यहाँ आए ज़रूर फर्स्ट टाइम है मगर इनकी आवाज़ यहाँ बरसों पहले आ चुकी थी और लोग मेरे ख्याल जो यहाँ पे हैं वो अच्छे खासे लोग उनसे आसना हैं और ना वो नए हैं ना उनकी आवाज़ यहाँ पे के लिए नहीं है। तो इंशाल्लाह मैं मुल्तमिस हूँ, दरख्वास्त करता हूँ जो ऑनलाइन वॉच कर रहे हैं आप तमाम हजरात से कम जितने लोग यहाँ मौजूद हैं अगर वो सब कल 8 बजे आ जाएं तो इंशाल्लाह आप बहुत महजूज होंगे और सवाब भी आपको दोबारा हो बर मोहम्मद वाले मोहम्मद सलवात अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद
کل بھی انشاءاللہ استاد رضا علی خان صاحب بھی پڑھیں گے، آغا سرور صاحب بھی پڑھیں گے، اور مولانا یہ سیم فارمیٹ رہے گا. کل بعد مجلس لیڈیز میں شبیہ تابوت ثانیہ زہرا حضرت زینب سلام اللہ علیہ برآمد ہوگا. صلی اللہ محمد وال. ان مجلس کا سلسلہ جو آج سے شروع ہوا ہے اس سنڈے تک جاری رہے گا. اور تمام حضرات سے پابندی وقت کے ساتھ شرکت کی درخواست ہے. اسی کے ساتھ میں ملتمس ہوں حجت علیہ السلام جناب سید منتظر میری صاحب سے کہ وہ آئیں بروں کے فروز ممبر ہوں. باواز بلند نعرہ سلوات. اللہ من قرأ الفاتحة. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين وهو المعين. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والجنة للموحدين والنار للملحدين والمنكرين. الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين خاتم النبيين مولانا مولى الكونين جد الحسن والحسين أبي القاسم محمد. ولا سيما على ابن عمه ووزيره ووصيه وخليفته مطلوب كل غالب غالب كل غالب مولانا علي ابن ابي طالب. وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرس وطهرهم تطهيرا. ولعنة الله على أعدائهم أجمعين من يومنا هذا إلى قيام يوم الدين. أما بعد فقد قال الله سبحانه وتعالى في كتابه الحكيم بسم الله الرحمن الرحيم إذ يقول الذين كفروا لست مرسلا قل كفى بالله شهيدا بيني وبينكم ومن عنده علم الكتاب. صلوات الله عليه وسلم. عزیزان گرامی، مرتبت یہ آئے کریمہ مشہور و معروف اور نہ معلوم کتنی دفعہ تذکرہ اس پر ہو چکا ہے، آج بھی بعنوان اس کے کہ رسالت اور علم کتاب، اس عنوان سے یہ چھ مجلسیں آپ کے سامنے پیش ہوں کہ جس میں رسالت خداوندی اور یہ اللہ ہی جانتا ہے کہ کہاں رکھنا چاہیے،
کے جگہ پر ودیت کرنا چاہیے، اور علم کتاب کسے دینا چاہیے، کون اس کا مالک ہے کہ جو اس علم کو محفوظ رکھ سکتا ہے. لیکن آیت کچھ یوں شروع ہوتی ہے کہ جس میں مقام رسالت کا انکار ہے، کہ ارشاد رب العزت ہے کہ وہ لوگ جو کافر ہیں، یعنی جنہوں نے کفر کیا، وہ یہ کہتے ہیں کہ اے پیغمبر آپ رسول نہیں، یعنی اللہ کی طرف سے بھیجے ہوئے رسول نہیں ہیں، مرسل نہیں. تو اللہ نے جواب میں یہ کہلایا کہ تمہارے تصدیق کی ہمیں ضرورت نہیں، تم اگر تصدیق کرو گے تبھی ہم مرسل ہوں گے، یہ ہمیں حاجت نہیں. ہماری تصدیق کے لیے اللہ کافی ہے، اور وہ کافی ہے جس کے پاس کل کتاب کا علم موجود ہے. تمہارے اقرار سے یا تمہارے انکار سے ہماری ذات پر کوئی اثر نہیں پڑے گا. اور یہ بالکل روشن ہے کہ ایک صلوات پڑھیں محمد والے محمد، عرفی صاحب یہاں ملائکہ یہاں بیٹھ گئے ہیں، آپ وہاں جگہ کافی ہے، ادھر آ جائیے، ایک صلوات پڑھیے محمد والے محمد. تو یہ روشن ہے کہ اور واضح ہے بالکل کہ رسالت کا منکر جو ہے وہ واضحات اور روشنیات میں سے ہے کہ کافر ہے، کافر ہی یہ کہہ رہا ہے کہ تو رسول نہیں ہے. مگر یہ بالکل نتیجہ خیز ہے کہ اس قرآن کے جملے سے اس بات کو اخذ کر سکتے ہیں کہ منصب الوہیت کا منکر کافر ہوتا ہے، اس میں کوئی شک نہیں، چاہے وہ جس منصب کا انکار کرتا ہو، ہر منصب کا منکر کافر ہے. اور منکر منکر کیوں ہوتا ہے مناصب کا، اس کی وجوہات کیا ہیں، اسی کے بعد جو جواب خدا نے دیا ہے اس جواب کے اندر یہ ساری تفاصیل موجود ہیں کہ کیا وجہ ہے کہ منکر منکر بنا، کیوں انکار کیا اس نے کہ آپ رسول نہیں. تو اصل اس کی یہ ہے کہ تمام تر قوت اللہ نے انسان کی خلقت میں جو ودیت کی ہے، ان تمام تر قوتوں میں سے ایک قوت قوت حسد ہے جو انسان کے اندر کار فرما ہے، بشریت اس سے دوچار ہے. اور ایسا نہیں ہے کہ یہ قوت خالص بشر ہی میں ہے، بلکہ غیر از بشر بھی جہاں جہاں بھی خواہشات نفسانی کا تصور ہے وہاں وہاں یہ قوت پائی جاتی ہے. اور اللہ نے ودیت کیا ہے ان تمام نفسیاتی قوت میں اس قوت کو بھی. یہ تھوڑی سی چیز میں اشتعال آمیز ہو جاتی ہے،
اور چیز وہی ہوتی ہے جو حقیقت ہے، مگر پہلوے دید جو ہے مختلف ہیں۔ اگر کسی نے اس حیثیت سے کمال کا مشاہدہ کیا کہ یہ کمال ہے، تو انسان کی فطرت چونکہ کمال پسند ہے لہٰذا وہ جھکتی ہے۔ لیکن اگر اس حیثیت سے مشاہدہ کیا کہ یہ کمال ہم میں نہیں اور ہم تک ہو اس میں نہ رہے، جہاں یہ تصور آیا وہاں سے ابلیسیت کا پہلو شروع ہو گیا۔ ایک ہی بشر ہے، پہلے تصور میں معرفت اور علم کے درجات سے ہم کنار ہوا اور دوسرے تصور میں مقام طرد و انحطاط سے قریب ہوا۔ یہی ایک ہی چیز ہے، ادھر بھی کمال ہے ادھر بھی بشر ہے، فقط تصور کے جوانب فرق کرتے ہیں۔ ایک جو ہے وہ تصور یہ کر رہا ہے کہ یہ کمال ہے، اور کمال جو ہے وہ اس قابل ہے کہ اس کا اعتراف و اقرار کیا جائے، اور دوسرا یہ تصور کر رہا ہے کہ کاش یہ کمال اس کے نہ ہوتا، ہم پہ ہوتا، اور اگر ہے تو اس سے چھن جائے۔ تو ظاہر ہے کہ وہاں پر تصور جو ہے، اس تصور نے اس کو مقام اولیاء سے، جو بلندی کا مقام تھا، وہاں سے کھینچ کر کے ایسا تحت السرا تک پہنچایا ہے کہ خدا نے اس کو قیامت تک کے لیے ملعون قرار دیا۔ ایک صلوات پڑھیں محمد والے محمد۔ وجہ جو ہے وہ صرف یہی ہے کہ کمال اور کل کمال اللہ کے نزدیک علم ہے۔ قداست و پرہیزگاری یہ سب توابع علم ہیں۔ جہاں علم ہے وہاں قداست بھی آتی ہے، پرہیزگاری بھی آتی ہے۔ انتہا علم چاہیے، اور علم جب کہوں تو اسباب علم مراد نہیں، کہ آپ جو ہیں اسباب علم کی طرف توجہ کرتے ہیں اور پھر سوچتے ہیں کہ فلاں کو تو میں نے دیکھا، یحمل علیہ اسفار، اس کے پاس تو مسلسل کتب جو ہیں موجود ہیں اور تمام کتابوں کا مطالعہ ہے، اس کے بعد بھی تقوی الہی سے ہمکنار نہیں ہے، تو کیسے ہوگا کہ علم جو ہے وہ تقوی بخشے؟ لہذا ذہن جو ہے وہ پریدہ ہو جاتا ہے اور وحشت کھانے لگتا ہے۔ لیکن اگر انسان تھوڑا سا توجہ دے تو اسے معلوم ہو کہ حقیقت علم اسباب علم کو نہیں کہتے ہیں، حقیقت علم جدا ہے اسباب علم سے۔ حقیقت علم نور ہے، اور جہاں نور آ جائے وہاں بے سبب کوئی معصیت نہیں کر سکتا۔ جب تک کہ نور موجود ہے، اس نور کے سہارے راہ خدا جو مستقیم ہے مشاہدہ کرتا رہے گا، اور جب راہ خدائے مستقیم پر نظر ہے تو کبھی بھی قدم لغزش میں نہیں آتے ہیں۔ وہ نور کی خاصیت یہ ہے کہ وہ بچاتا ہے، قوت دیتا ہے، تقویت دیتا ہے، اور اس تقویت سے وہ ہمکنار ہے اطاعت الہی سے، اور جیسے جیسے مطیع و فرما بردار ہوتا جاتا ہے ویسے ویسے اس کے درجات بلند ہوتے چلے جاتے ہیں۔ پھر قرآن کو کہنا پڑتا ہے والذین آمنوا اوت العلم درجات، جن کو علم حاصل ہے، صاحبان علم ہیں اور صاحب ایمان ہیں، ہم انہی کے درجات کو بلند کرتے ہیں۔ ایک صلوات پڑھیں محمد والے محمد۔ کیوں علم کو اس نے اشرف کمالات قرار دیا؟ کیا وجہ تھی کہ علم ہی اشرف قرار پائے؟ کوئی اور چیز اشرف قرار کیوں نہ پائی؟ جبکہ بہت سے لوگ جو ہیں یہ سمجھتے تھے، جو قداستوں میں پلتے تھے
اور جن کے تقوا اور قداست ان کی ثانوی فطرت تھی، ان میں ذرہ برابر معصیت کا گزر نہیں تھا، لہذا وہ گام گام پر تسبیح و تقدیس و تحلیل کی گفتگو میں تھے، وہ ایسی باتیں کرتے تھے کہ کیا ایسے کو بنائے گا، نحنو نسبحو لک و نقدسو لک، ہم تیری تقدیس و تسبیح کرتے ہیں، گویا اپنی تسبیح و تقدیس و قداست و تقوی و خشیت کا حوالہ دے کے مقام و منصب کے طلبکار جب ہوئے تو اللہ نے کہا قداست پر مقام نہیں ملتا، مقام علم کی بنیاد پر ہے، اور جو ہم جانتے ہیں وہ تم نہیں جانتے ہو۔ ایک صلوات پڑھیں محمد والے میں، تقوی و قداست سے قرب ضرور حاصل ہوتا ہے، اور اس مقام عبادت کی بنیاد پر دعا مستجاب ہوتی ہے، لیکن علم کا مقام نہ تقوی لے سکتا ہے، نہ قداست لے سکتی ہے، نہ خشیت لے سکتا ہے، جو اس لیے کہ اصل و اساس تقوی علم ہے، اصل و بنیاد قداست علم ہے، علم ہی وہ جوہر ہے کہ اگر انسان کی شرع، انسان کی نفسانیات میں صحیح طریقے سے خابیدہ ہو جائے تو شرافت انسانی کو بیدار کرتا ہے، اور علم ہی وہ جوہر ہے کہ تمام کائنات کی کوئی شے اس صاحب عقل کی عقل کا کوئی ذرہ برابر پیٹ بھرنے میں کبھی بھی حصہ نہیں دیتا ہے، چونکہ عقل کی غذا علم ہی ہے، لہذا علم ہی کو بنیاد قرار دیا ہے، صاحب عقل بنا کے اختیار دے کے علم کے ایسے میدان میں چھوڑ دیا اور کہا آپ سمندر علم میں جا کے تیراکی کرو، اور اس کے بعد غواسی کر کے تحت معرفت، میری اس معرفت کو حاصل کر کے اگر تم بلندی پر آ جانا سطح عبادت کی تو میں پھر تمہیں اپنی نگاہ رحمت میں کوئی مقام دے دوں گا۔ ایک صلوات پڑھیں محمد والے محمد۔ لہذا یہ جوہر صرف علم ہے اور اشرف کمالات، اور جب اشرف کمالات اس کو قرار دیا تو ظاہر ہے کہ اب ہر کائنات کی شے مانے یا نہ مانے فطرت اس کی کمال پسند ہے، تو چاہتی تو کمال کو ہے، اب کمال کو چاہتی ہے، کمال کو پسند کرتی ہے، صاحب کمال سے نفرت کر رہی ہے، اس بنیاد پر نہیں کہ یہ صاحب کمال ہے، اس بنیاد پر کہ یہ کمال اس کے پاس کیوں میرے پاس ہو، اس لیے نفرت پیدا ہوئی، حسد کی بنیاد یہاں سے اور اس کی چنگاری وہیں سے اٹھی، اب اس کے دل و دماغ سلگ رہے ہیں کہ یہ کمال اس کو کیوں مجھے کیوں نہیں، اور اگر مجھے مل جائے اسے ختم کیوں نہ ہو جائے، تو یہ جو آپس میں اس کے دل و دماغ میں اس طرح کی کیفیت پیدا ہوئی ہے، یہی اس کو کھائے لے رہا ہے، جلائے بھی دے رہا ہے، نیست و نابود بھی کر رہا ہے، اب اس سے بڑی نابودی کیا ہوگی کہ ساری خدمت اپنی انجام دینے کے بعد، تمام مناطب اور تمام مراتب حاصل کرنے کے بعد اتنا ہی زیادہ اللہ نے اسے منفور قرار دیا کہ اب اس سے بڑھ کر کے نابودی کا کوئی پیش خیمہ نہیں تھا، قیامت تک کے لیے اگر وہ بات نہ ہوتی تو حوالے میں آزادی بھی نہ مل پاتی، اور اللہ نے بھی آزادی دے کے یہ بتایا کہ کسی کے کیے دھرے پر ہم پانی نہیں پھیرتے ہیں، ہم صرف یہ دیکھتے ہیں کہ تمہاری خوب کیا ہے، تمہاری فطرت کیا ہے، تمہاری حقیقت کیا ہے، اور تم کہاں سے، کس طرح سے، اور کس جگہ پر، اور کیسے، کس سے تم حسد رکھتے ہو، اور کس سے تم جلتے ہو، اور کون ہے تمہاری نظر میں ہمارا بنایا ہوا بندہ جو صاحب کمال و اشرف کمال پر فائز ہے، اس کے سامنے ہم نے کہا تھا کہ کمال کا اعتراف کر لو تو تم نے ہمارے دیے ہوئے کمال سے انکار کیا، اب چونکہ تم نے انکار کیا ہے ہمارے دیے ہوئے کمال سے
تب یاد رکھو اس انکار پر تمہارے لیے سوائے لعنت کے اور کوئی چیز نہیں ہے۔ تو ایک قانون قرآن نے یہ بھی بنا دیا کہ اگر کمالات الہیہ سامنے آئیں تو خالص کافر ہی نہیں لعنت کے بھی قابل ہوا کرتا ہے۔ صلوات پڑھیں محمد والے محمد۔ لہذا ان مقامات میں پہلا وہ کمال جو سامنے آیا اور پہلا وہ حاسد جو علم سے حسد کھایا اور علم کے مقابلے میں کھڑا ہو گیا اور اکڑا بھی تو اس طرح سے اکڑ کے سامنے آیا کہ لوگوں کے سامنے اس بات کو واضح اور روشن کیا کہ علم نہیں ہے۔ اگر علم ہوتا تو کبھی بھی عالم جس کے پاس علم ہو کسی دوسرے علم سے ٹکراتا نہیں ہے۔ آپ یاد رکھیے کبھی اگر دو چمبک کو آپس میں ملائیے اگر آپ تو ایسا نہیں ہوتا کہ یہ ایک دوسرے کے مخالف ہوتے ہیں بلکہ کھچ کے ایک ساتھ آ جاتے ہیں۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ شرافت علم یہ ہے کہ جہاں کہیں بھی علم ہو علم کو کھینچ لیتا ہے، لیکن جہاں پر کوئی اکڑ جائے علم سے تو سمجھئے یہ صاحب علم نہیں ہے بلکہ علم جو ہے پردہ لگا رہا ہے علم کا اور یہ دکھا رہا ہے علم کے جھنڈے میں اور اس کی جہالت خود بخود پھوٹ کے سامنے آ رہی ہے۔ علم کے خلاف ہے یہ، علم کا دشمن ہے یہ، علم کا یہ ذرہ برابر شائق نہیں اور بوئے علم بھی اس کے ہاں نہیں آئی۔ کیوں؟ اس لیے کہ فطرت علم یہ نہیں ہے کہ آپ جو ہے اس کی مخالفت کریں، فطرت علم یہ نہیں ہے کہ آپ اس کے دشمن ہوں۔ علم کا تقاضا یہ ہے کہ علم علم کو کھینچتا ہے، اشتباہات جو ہے انہیں واضح کریے، لیکن علم بدنامی نہیں اٹھاتا ہے، علم کمال ہے۔ کمال کبھی ایسا نہیں ہے کہ عیب دار ہو جائے، جو چیز کمال ہے اس میں نقص کہاں سے آ سکتا ہے، وہ نقص پذیر ہی نہیں ہو سکتا ہے۔ لہذا لازم یہ ہے کہ صاحب کو دیکھو کہ صاحب کون ہے، کمال میں فرق نہیں ہے، کمال اپنی جگہ پر ہے، صاحب کون ہے۔ اگر صاحب کی فطرت نجس ہے تو یہ کمال بھی وہاں پہنچ کے کوئی کمال دکھا نہیں سکتا ہے، اور اگر صاحب کی فطرت پاک ہے تو کمال اگر ذرہ بھی جائے تو اس ذرے کو آفتاب بناتا ہے، اور اگر کمال اعلیٰ ہو تو وہ آفتاب سے بھی دو چار قدم آگے بڑھ جاتا ہے اور زبان زد عوام بن جاتا ہے کہ یہ صاحب کمال کیا کمال رکھتا ہے، ساری عزت اس کی کمال سے ہے۔ تو آپ دیکھیں، آپ علم کا خاصہ یہ ہے کہ وہ یقین کی طرف لے آتا ہے، اور جہاں علم نہیں ہے جہل ہے، وہ شک کی طرف لے جاتا ہے، اور جہاں شک ہوگا وہاں پر قیاسی گھوڑے دوڑیں گے، اور جہاں علم ہوگا وہاں یقین پلنے لگے گا، اور پھر یقین کی آوازیں اٹھیں گی۔ تو جہاں علم دکھائی دیا، جیسے ہی تطبیق سامنے آئی، وہ سر جھکا کے آدم کے سامنے اس بات کا اعتراف کر لیے کہ ہم علم سے یقین پیدا کرنے والوں میں ہیں، اور جہاں جہل تھا شک پیدا ہوا، اور جب شک آیا تو قیاس کر گیا، اور قیاس کر کے مخالفت الوہیت پر آمادہ ہو گیا۔ ایک صلوات پڑھیں محمد والے محمد۔ لہذا پہلی جنگ انکار کی، جو منصب الوہیت کی انکار کی تھی، وہ حسد بنیاد ہے، اور حسد بوجہ کمال ہے، اور یہ کمال تھا جس کی بنیاد پر یہاں پر حسد۔ اب بات آگے بڑھتی جائے، ہر دور میں، ہر زمانے میں، ہر کمال کے مقابل میں جہاں کمال سامنے تھا، اس کمال سے جس نے بھی ٹکر لیا ہے وہ ہمیشہ زوال کی طرف گیا ہے۔ البتہ یہ مثل مشہور ہے کہ خدا کی لٹھ میں آواز نہیں ہے، وہاں سوٹا جو ہے مضبوط ہے لیکن ذرا دیر سے اٹھتا ہے۔ اب یہ مصلحت الہیہ ہے، وقت دیتا ہے دیکھنے کے لیے کہ دیکھیں ابھی بھی یہ سدھرتا ہے یا نہیں۔
اگر سدھر گیا تو ٹھیک ہے، نہیں سدھرا تو پھر آخر میں انجام دکھاتا ہے۔ اب اس سے بڑی کیا ہوتی بات کہ ایک دو سال نہیں، سالہا دے دیا ہے سدھرنے کے لیے، ایک دو سال نہیں سالہا دے دیا ہے سدھرنے کے لیے، اگر سدھر جاؤ تو بہتر ہے، وإلا پھر جو پردہ غیب سے نکالے گا تو پھر ایک بھی بچے نہیں بچے گا۔ یہ قدرت کا انتظام ہے اور اس کی طرف سے، اس کی جانب سے اہتمام ہے کہ انسان سدھرے اور وہ پھر اپنی ان تمام تر فطرت کو کام لے آئے جو ہم نے حق پر اسے ڈھالا ہے اور حق پر اسے بنایا ہے۔ لہذا کبھی بھی انسان اس کیفیت میں نہ آئے کہ دیکھے کہ پہلو اس کا اگر ضعیف ہے اور چیز اس کے پاس نہیں ہے اور صاحب کمال کے پاس ہے، تو پھر اس سے نہ وہ حسد کرے بلکہ کمال کو دیکھ کے صاحب کمال کی تعریف کرے، جہت ڈھونڈے کہ صاحب کمال میں اگر نقص کسی اور جہت سے ہے تو اس نقص پر توجہ نہ کرے، کمال پر توجہ کرے۔ تقوی پیشہ افراد کا طریقہ ہی یہی رہا ہے۔ ایک صلوات پڑھیں محمد والے محمد، جب بھی کسی شخص کی تائید چاہی گئی تو ہمیشہ نقص کی طرف توجہ نہیں دلائی گئی، کمال کی طرف توجہ دلائی گئی۔ بتایا گیا کہ ان میں، میں ایک مثال دیتا ہوں، کسی ایک شخص کو کوئی رقم دینی تھی، شرط ہے کہ یہ شخص فاسق نہ ہو، اور بتانا ہے یہ حاجت مند بھی ہے محتاج بھی ہے۔ کسی عالم سے سوال کیا اس کے بارے میں آپ کیا کہتے ہیں، آپ نے فرمایا بہت اچھا آدمی، ان کی کتابت بڑی پیاری ہے۔ اب آپ سمجھیے، آپ کا کمال سمجھے، جو عقل میں کمال ہے اس سے آپ اندازہ لگا لیں، انہوں نے برائی نہیں کی کہ یہ فاسق ہے، یہ غیر عادل ہے، چونکہ حاجت مند بھی ہے، ادھر دیکھ بھی رہے ہیں۔ حق جو تھا اس کے کمال کا وہ انہوں نے بیان کر دیا کہ بھائی یہ کتابت بڑی اچھی کرتے ہیں، ان کی کتابت بہت عمدہ ہے، اور یہ تعریف کر کے ہٹ گئے۔ کوئی ضروری نہیں ہے کہ ہم نقص بیان کریں، عیب بیان کریں، ہم صرف اس طرف رہنمائی کریں کہ یہ بھی ایک بندہ خدا ہے، اس کے اندر جو کمال ہے اس کمال کو گنائیں۔ لیکن اگر کوئی شخص جو ہے صرف عیب ہی عیب بیان کرتا چلا جائے، تو عیب ہی بیان کرنے سے اگر آپ کسی کے عیب شمارنا شروع کریں تو خود بخود وہ شخص طرف بھی آپ سے نفرت کرنے لگے گا۔ یعنی مطلب یہ ہے کہ آپ خود سے نفرت دوسرے کی مول لے رہے ہیں، یہ بھی فعل ہمارا صحیح نہیں ہے۔ ہاں اگر ہم کسی کو غیر معتبر سمجھتے ہیں، غیر اعتبار کا آدمی سمجھتے ہیں، صحیح بشر نہیں جانتے ہیں، تو شرعی طور پر ہم خود اپنے لیے ذمہ دار ہیں کہ ان مقامات پر پھر ہم پرہیز کریں۔ مثلا اگر میں عادل نہیں سمجھتا ہوں واقعی، تو پھر اب کوئی وجہ نہیں ہے ان کے پیچھے مجھے کھڑے ہو کے نماز پڑھنے کی، کیوں؟ اس لیے کہ یہ مسئلہ ہے، یہ شرعی ہے، یہ حکم خدا ہے کہ اگر اعتماد عدالت ہے تو بسم اللہ، نہیں ہے تو میرے لیے نہیں ہے، آپ کو میں منع بھی کرنے نہ جاؤں کہ نہیں صاحب آپ نہ پڑھیے، دیکھیے یہ عادل نہیں ہے۔ اگر میں چپکے سے فرض کیجئے جماعت سے خارج ہو جاؤں، تو کون آئے گا پوچھنے کے لیے؟ کہ وہ سوچے گا ہزار حاجتیں ہیں، نہ معلوم کس حاجت سے چلا گیا ہے یہاں۔ مگر اگر دل میں ہمارے کھوٹ ہوگا تو کم سے کم پچیسوں سے مل کے، اصل میں نکلنے کی وجہ یہ ہو گئی، اصل میں نکلنے کی وجہ وہ ہو گئی، اصل میں اس وجہ سے ہم چلے گئے، بات سنیے، ایسا ہوا یوں چلے گئے، وہ بیچارہ متوجہ بھی نہیں ہے، وہ آگے تھا پیچھے دیکھا بھی نہیں ہے، لیکن چونکہ دل میں کھوٹ ہے، مقصد یہ ہے کہ آپ نقص گنوائیں اس کا، لہذا آپ یہ عمل انجام دیتے ہیں، اور یہ نفس کی کمی ہے، اس کی اصلاح کرنی چاہیے ہم بشر کو۔ ہم جب سناتے ہیں ایسے واقعات لفاظی کر کر کے، تو آپ بڑی تعریفیں کرتے ہیں، مگر کبھی گھوم کے اپنے نفس کی طرف بھی دیکھتے ہیں کہ بھائی وہ قباحت ہم میں نہیں ہونی چاہیے، وہ رذالت ہم میں نہیں ہونی چاہیے، کم سے کم رذالت و قباحت گندگی جو ہے ہم سے دور ہو۔ ان مجلسوں میں آنے کا فائدہ کیا ہے؟ یہی اصل فائدہ ہے کہ نفس پاکیزہ ہو
اور جتنا ہی نفس پاکیزہ ہوگا اتنا ہی زیادہ آل محمد کی محبت بیٹھتی جائے گی، اور جتنا ہی زیادہ نفس گندا ہوتا جائے گا اتنا ہی زیادہ محبت دور ہوتی جائے گی، اور جیسے جیسے محبت دور ہوگی دین سے بھی دوری آئے گی، اور جیسے جیسے محبت نزدیک ہوگی دین میں قوت پیدا ہوگی، آپ جو ہے قوت مند ہوں گے، ہم قوت مند ہوں گے، لہذا قاعدہ یہ ہے کہ نفس کی صفائی کی جائے، اور جتنا ہی نفس صاف و پاکیزہ ہوگا جب بلند لوگوں کی محبتیں دل میں قائم ہوں گی تو پھر ان کے خالق کی محبت ہمارے دل میں بیٹھے گی، اور پھر اس ذریعے سے ہم اس کے اس مقام تک پہنچنے کی سعی کریں گے کہ جس کے لیے وہ رکھے کھڑا ہوا ہے، آواز دے رہا ہے کہ ان کی تابعیت کرو تو تمہیں یہ مقام ہم دینے والے ہیں، ایک صلوات پڑھیں محمد والے محمد. اولین شرط ہمارے نفس کی پاکیزگی کی ہے کہ حد عقل کم ترین جو بشریت ابتدا سے مبتلا ہے حسد سے بری ہوں، یہ مرض بہت برا مرض ہے کہ جس جو سبب بنتا ہے انسان کو تمام تر ترقیوں سے نیچے لانے کا، ترقی بھی کئی قسم کی ہوتی ہے، ممکن ہے کہ کوئی آدمی ظاہر میں دکھ رہا ہو کہ برابر جو ہے اس کی غذائیں اچھی ہیں، پوشاک بہتر ہے، مکان مجلل ہے، مگر پھر بھی حاسد ہے، تو آپ کہیں کہاں ترقی میں کمی آئی ہے؟ تو یہ ترقی خالص ایک ہی نہیں ہے، بشریت کے دو پیکر ہیں، ایک جو ہے جسم و جسمانیات ہے اور ایک جو ہے روحانیات ہے، اگر جسم سے صحیح دکھ رہا ہے اور روح پلید ہے تو اس کے ہاں ایک حبہ جزا ملنے والی نہیں ہے، کیوں؟ اس لیے کہ روح کے اعتبار سے جتنی روح کامیاب ہوگی اتنی یقین و ایمان مکمل ہوگا، اور جتنا یقین و ایمان مکمل ہوگا اتنی زیادہ جو ہے عمل کا وزن بیٹھتا جائے گا، اسی لیے کہا ہے کہ الاعمال یقاس ہو بے ایمانہم، اعمال ان کے ایمان پر تولے جائیں گے، گنتیوں پہ نہیں تولے جائیں گے کہ آپ نے کتنے ہزار رکعت نماز پڑھ لی ہے، اس پہ نہیں تولا جائے گا کہ آپ نے کتنے حج کر لیے ہیں، اس پہ نہیں تولا جائے گا کہ کتنا زکات دے دیے ہیں، اس پہ بھی نہیں تولا جائے گا کہ کتنے روزے رکھ لیے ہیں، اس پہ نہیں تولا جائے گا، ایمان پر تولا جائے گا کہ ایمان کس قدر ہے آپ کا، جس قدر مشتدد اور اعلی ایمان ہوگا اسی قدر آپ کے عمل کا وزن ہوگا، مگر نہیں سنا کہ مولا نے فرمایا العمل القلیل، تھوڑا سا عمل اگر قبول ہو جائے تو یہی ہو جاتا ہے سارا کثیر، یہ تھوڑا سا عمل کثیر بن جاتا ہے، اور کثیر بن جاتا ہے کیا مطلب ہے؟ وہاں پر بھی کثیر سے مطلب یہ نہیں ہے کہ ایک کی جگہ پہ دو ہو جائے گا، دو کی جگہ پر تین ہو جائے گا، بلکہ کثرت وزن میں آ جاتا ہے، عمل ایک ہی دکھائی دے گا مگر اتنا وزنی ہوگا کہ لا یضر معہ سیئہ، اس کے ساتھ گناہ کوئی ضرر نہیں پہنچا پائے گا، صلوات پڑھیں محمد والے محمد. ایک صلوات اور پڑھیں محمد والے محمد. لہذا آپ دیکھیں ہر جہت سے اس پر غور و فکر کریں تو آپ کو ملے گا کہ جہاں صفائی یہ نفس آ جائے وہاں انسان حق کو قبول کرنے کے لیے آمادہ ہو جاتا ہے، اور جہاں طہارت نفس نہیں رہتی وہاں پر انسان کے سامنے حق چاہے جتنا ہی روشن ہو اس روشنی میں بھی داغ ڈھونڈے گا، یہ کہیں یہاں مل جائے کہیں وہاں مل جائے، کسی جہت سے کہہ دیں، اور بہت سے تو ایسے تھک جاتے ہیں کہ جب نہیں ملتا تو کوشش کرتے ہیں کہ ہم میں تو ہے نہیں، لہذا اسی کمال سے متصل کریں، کہیں ہم بھی ویسے ہی ہیں، ہم میں کمی نہیں ہے، ہم بھی اسی طرح کے ہیں، ہم بھی ایسے ہی ہیں، ہم اسی مقام کے ہیں، اب جب یہ کہنا شروع کرے گا تو انسان اس مقام پر دیکھتا نہیں ہے، اس کو جب دیکھتا نہیں ہے تو وحشت کھاتا ہے کہ بھائی تم کیسے کہہ رہے ہو کہ ہم اسی مقام پہ ہیں، تب کوشش کرے گا کہ جو اس کا مقام ہے اس مقام پر میں بھی بیٹھک کر لوں، اس مقام تک میں بھی پہنچ جاؤں،
ताकि दूसरे मुझे भी समझने लगे कि मैं भी इसी मकाम का हूं। यही अलमिया था और कोई थोड़ी था। बात इतनी सी ही थी कि वहां कमालात जो थे, शुजात में कोई जर्ब नहीं, बलागत में कोई जर्ब नहीं, फजाहत में कोई जर्ब नहीं, इल्म में कोई कमी नहीं। जब सारे कमालात सामने दिखाई दे गए और अपने में नहीं है, तब निस्बत देना शुरू किया कि जैसे हम हैं वैसे ही ये हैं, जैसे हम हैं वैसे ही ये हैं, हम में इनमें कमी नहीं। उन्होंने कहा, कहां इनका मकाम और कहां तुम्हारा मकाम? तो उन्होंने कहा, जिस मकाम पर ये बैठेंगे वही हम भी बैठेंगे, ताकि दूसरे देख के समझने लगे कि हम भी वही हैं जो ये हैं। सलावत है मोहम्मद वाले मोहम्मद। तब यही कहा जा सकता है कि मिंबर जो है वो मकाम इल्म का नाम नहीं है कि जहां इल्म होता हो उसका नाम मिंबर हो, या आप बैठ जाएं तो आपके पास इल्म आ जाए। तख्त जो है मकाम शहंशाहियत नहीं है कि आप तख्त पर बैठ गए तो शहंशाह हो गए। अरे कितने ही बना के बैठ सकते हैं। असल तो वो मकाम है जो एताए इलाही है। जब उधर से आता होगा तभी कुछ होगा। इसलिए मिंबर पर तो बैठे जहां सोच रहे थे कि इल्म होगा, लेकिन बैठने के बाद जब कोई मसला आया तो सरनिगुं हो गए, जब जरूरत पड़ी तो सरनिगुं हुए, इताअत करने लगे कि भाई आप ही बताइए बाबा, जब आप गए थे मिंबर पर और इसको अपना हक समझ रहे थे तो उसी तवानाई से बोलना भी शुरू करते, लेकिन न बोल करके मोहताज रह करके और जगह जगह पर ये पूछना कि आप बताइए अब यहां पर क्या होगा, अब वहां पर क्या होगा, इस बात का सबूत दे दिया कि आप ना अहल हैं, आप में अहलियत नहीं है, और जहां गए थे वो अहलियत बख्शने वाली चीज नहीं है। तो इससे अंदाजा हो गया कि आप नाहिल हैं, आप में वो अहलियत नहीं है, वो मकाम नहीं मिल सकता आपको। मकाम जो है वो एताए इलाही है। लिहाजा आप ये ना सोचें कि एताए इलाही में भी किसी को दखल है। हसद करके पाएंगे क्या आप? क्या आप सोचते हैं कि आपको मिल जाएगा? पाया क्या इबलीस? नहीं पाया। पाया क्या फिरौन? नहीं पाया। अरे भाई कितना पीछा किया और कितना सोचा कि इस मकाम को हम हासिल कर ले जाएं और ऐसे ही लोग हमारी तरफ आने लगे जैसे इसकी बात सुनते हैं, लेकिन कोई इनका नहीं था सुनने वाला। ताकत की बुनियाद पर, कुव्वत की बुनियाद पर जो रोटियां दे रहे हैं, पेट के भूखे सैकड़ों होते हैं, आज भी होता है। तो अब जाहिर है कि जो जिसको नहीं मिल रहा कहीं से और वो बहुत खुर्द भी है, असलन खुदा की कुदरत पर यकीन नहीं रखता है, तो कभी इसके सामने झुकेगा, कभी उसके सामने झुकेगा, कभी इधर जाएगा, कभी उधर जाएगा। इन्हीं जोर से दूसरे फायदा उठाते हैं। उनका साहब ये कमजोर है, ईमान की कमजोरी थी, उन्होंने कहा इनको जोड़ो, एक गिरोह बना लो। एक गिरोह तश्कील हो गई और एक पार्टी तैयार हो गई, लिहाजा एक पार्टी ऐसी हो गई जो मुकाबले में आ गई। सिर्फ इस वजह से कि ये नातवां थे, कुछ था नहीं इनके पास, आपने इनको कुछ दिया, मादी मताओ मनाल, जिसकी बुनियाद पर गिरोह भी तश्कील हुए, पार्टी भी तैयार हुई। लेकिन जो हक के मतवाले थे उन्होंने कभी तवज्जो इसकी तरफ नहीं दिया, वो यही देखते रहे हक किधर है, हमारे पास कुछ हो या ना हो, हम सिर्फ हक देखेंगे, इल्म किधर है, हक किधर है। तो आप देखिए जो इल्म के मतवाले थे वो आने के बाद इल्म से यकीन में आए, और जब यकीन में आए तो इतना करीब हो गए कि फरमाया सलमान मिन्ना हलल बै, सलमान हम में से है। और जो बहुत करीब बन रहे थे रिश्ता लगा लगा करके, उनकी नजर में मालूमात दिया थे, उनको इतना दूर कर दिया कि नबी ने अभी सुना, आप एक नहीं कई मर्तबा उठाया कि निकलो यहां से, हटा हटा के बताया कि इनका कुर्ब से मेरे कोई ताल्लुक नहीं है। या रसूल अल्लाह ये चिपक रहे हैं, चिपका लीजिए, वो तो दूर है बेचारा, उसे कहां बुला रहे हैं? अजब नहीं रसूल जवाब दें, तुम्हें पता नहीं है, ये अहलियत हम पहचानते हैं, तुम नहीं पहचानते हो। एक सलवात पढ़े मोहम्मद वाले मोहम्मद। इल्म जो था ये यहां पर मूसा का जो चमक रहा था, और अल्लाह ने इसी को अशरफ करार दिया, और इसी बुनियाद पर खुदावंदे आलम ने तमाम अंबिया को नबी बनाया।
وَإِلَّا نبوت بخشنے کی کوئی وجہ نہیں. آپ دیکھیں جس مناظر کے حیثیت سے آپ جھکنا چاہیں دیکھ سکتے ہیں اور اس کی تحقیق و تحلیل کر سکتے ہیں. قرآن مجید صاف ستھرے انداز میں کہتا ہے کہ مقام صرف اس بنیاد پر ہے, لقد اخترناہم علی علم علی العالمین, ہم نے ان انبیاء کو علم کی بنیاد پر پورے عالم پر فضیلت دی ہے اور ان کو ہم نے نبی قرار دیا ہے اور علم کی وجہ سے ہم لے آئے ہیں. تو اصل جو ہے بنیاد کمالات کی علم ہے. اور حسد کے لیے بھی فرمایا ہم یحسدون الناس علامہ آتاہم اللہ من فضلہ, کیا لوگ حسد کرتے ہیں اس بات کے اوپر کہ جو اللہ نے اپنے فضل سے ان کو عطا کیا ہے. تو جو فضل سے اللہ نے عطا کیا ہے اس پر لوگوں کو حسد ہو رہا ہے. اس کا مطلب حسد ہوتا ہے, تبھی تو اللہ خبر دے رہا ہے. حسد ہوتا ہی کمال پر ہے. یہ سارا بیان آپ کے سامنے لے آیا صرف اتنی ثابت کرنے کے لیے کہ کمال ہی کی بنیاد پر حسد پیدا ہوتا ہے, اور اس کی وجہ سے اتنی سی ہے کہ اگر انسان کمال کو دیکھ کے صحیح کرے کہ کمال ہمیں بھی ملے اور کسب کرے تو وہاں حسد نہیں ہوگا. چونکہ ظرف میں صلاحیت ہی نہیں ہے, اندازہ ہے کہ ظرف میں قوت نہیں رہ گئی, اب اس سے آگے بڑھ نہیں سکتے ہیں. اب چاہے جتنی کوشش کرے ہم نہ پا پائیں گے. کیوں؟ اس لیے کہ ہمارے ظرف میں وہ صلاحیت نہیں ہے, وقت گزر چکا ہے. تب ظاہر حسد پیدا ہوگا, کیا یہ کاش مجھے ملا ہوتا اسے نہ ہوتا. یہ حسد اس لیے پیدا ہو رہا ہے. تو اللہ کہہ رہا ہے کہ تم جلتے رہو, لقد آتیناہ ملکاً عظیما, تم جلتے رہو جلتے رہو, ہم اسے ملک عظیم دینے والے ہیں. تمہارے جلنے سے کچھ نہیں ہوگا, تمہارے حسد کرنے سے کچھ نہیں ہوگا. مقابل میں آؤ چاہے جس طرح سے آؤ, لیکن ہم اسے ملک عظیم دینے والے ہیں. ملک عظیم کیا ہے؟ ملک عظیم کا جب لفظ استعمال کرتے ہیں تو لوگ سمجھتے ہیں کہ اس کے معنی ہے چوہدی کے, یعنی یہ کہ 4-6-10 ملک جو ہیں اس کے انڈر میں آ گئے. انہوں نے کہا کہ بہت بڑی حکومت تھی جناب سلیمان کی. کتنی بڑی حکومت تھی؟ اور ان کہا دیکھیے آپ, پورا مڈل ایسٹ ان کے حکومت میں تھا, یہ ملک عظیم نہیں ہے. ملک عظیم کہا ہے اس نے, اور کہنے والا علی العظیم ہے. جب علی العظیم ہے تو بلند تر ہے, جب بلند تر ہے تو حکومت بھی بلند ہے. پھیلا اس کا اس طرح نہیں ہے کہ آپ حد بندی کر سکیں. ملک عظیم کے معنی یہ ہے کہ ہر ذرات پر حکومت ہے, یعنی ہر شے جس کی موتی و فرما بردار ہو وہی حاکم ملک عظیم ہے. ایک صلوات پڑھیں محمد وال محمد. تو اگر آپ تلاشیں تو اس ملک عظیم کا مالک کون ہے؟ یعنی اگر آپ دیکھیں تو ملک عظیم چوہدی سے نہیں ہے, جب حد بندی نہیں ہے, یعنی ہر ذرہ کائنات کا جس کے سامنے مطیع و فرما بردار ہو جائے وہ ملک عظیم کا مالک ہے. تب میں کہتا ہوں کہ اگر کسی کے پاس چرند کے اوپر حکومت ہے اور پرند پر نہیں ہے تو ملک عظیم نہیں ہے. اگر کسی کو پرند پر حکومت ہے اور پرند کے علاوہ ملائکہ پر نہیں ہے تو پھر وہ ملک عظیم کا مالک نہیں ہے. اجنہ پہ ہے حکومت, شیطانوں پر ہے حکومت, انسانوں پر ہے حکومت, لیکن ملائکہ پر حکومت نہیں ہے تو ملک عظیم کا مالک نہیں ہے. اگر کسی کی حکومت ملائکہ تک ہے مگر ملائکہ سے اوپر جو اور چیز ہے اس پر نہیں ہے تو ملک عظیم کا مالک نہیں ہے. اگر کسی کی حکومت وہاں تک ہے مگر اس سے بھی بالا تر کہ جس پہ کائنات کا چرخا چل رہا ہے, امر خدا ہے, اگر اس پر نہیں ہے تو وہ ملک عظیم نہیں ہے. ملک عظیم اس کے پاس ہے جہاں امر خدا پر بھی اپنی حکومت ہو. امر خدا پہ حکومت کرنے والا صاحب امر ہے. جو صاحب امر ہے وہی ملک عظیم رکھنے والا ہے. یہ تو آپ ادھر سے چلے گئے, اب ادھر سے پلٹ کے دیکھیے. اگر ملائکہ کسی کے تابع ہوں تو سمجھنا ملک عظیم کا مالک ہے. اگر ملائکہ سے بالا وہ مقام کی جہاں ملائکہ کی بھی رسائی نہ ہو وہ فضا اس کے تابع ہو تو سمجھنا ملک عظیم کا مالک ہے.
اس سے کم کا مالک نہیں ہے, اور اگر وہ حکم دے دے تو آنن فآنن زمانہ کام کرے, زمان تابع ہو جائے اس کا, تو سمجھنا ملک عظیم ہے. اب بتائیے کون تھا, سلیمان کو تول رہے ہیں, داؤد کو تول رہے ہیں, ابراہیم کی اولاد میں ڈھونڈ رہے ہیں, کون ایسا ہے؟ سلیمان طاقت لگا گیا تو صرف جنوں تک رہ گیا, ہواؤں تک رہا, آگے نہ بڑھ سکا. لیکن آپ دیکھیں داؤد اس سے بھی آگے نہ جا سکا, اور اس سے بڑی کوئی حکومت اولاد اسحاق میں پائی نہیں گئی. لیکن اولاد اسماعیل میں صرف ایک ہی ذات ایسی ہے کہ جس کا عالم یہ ہے کہ وہ اس مقام پر پہنچا ہے جہاں ملائکہ بھی نہیں جا سکتے ہیں, اور ملائکہ کہتے ہیں میری قدرت تو دسترس سے بالا ہے, یہ میں وہاں پہنچ ہی نہیں سکتا ہوں. جل جانے کے معنی ہے کہ اقرار کر رہے ہیں اپنے ناتوانی کا, جو کر رہے ہیں جو ناتوانی کا اقرار کر رہا ہو وہاں پر وہ حکومت کر کے اس مقام فضا میں ٹھہر جائے. یہ بہت بڑی حکومت کا نام ہے. جب یہاں تک پہنچا ہے تو یہ ملک عظیم کا مالک ہو گیا. اب صحیح کہیے یہ کہ جہاں سے حکم صادر ہوتا ہے اگر وہ زبان بن کے کوئی آ جائے تو صاحب امر وہ بن گیا. توجہ کرے آپ, تو ملک عظیم یہاں پر آ کے متجلی ہوئی کہ ملک عظیم کے مالک صرف آل محمد ہے, کائنات میں کوئی بھی نہیں. دیکھیے عزیز, اس سے زیادہ بلند پروازی اب کیا ہو سکتی ہے؟ اب کمال کی انتہا یہ ہے, تو اس پر خدا کہہ رہا ہے کہ ام یحسدون الناس علی ما آتاہم اللہ من فضلہ, جو ہم نے اپنے فضل و کرم سے یہ چیزیں عطا کی ہیں, لوگ ان پر حسد کرتے ہیں. ارے بھائی حسد وہاں کرو کم سے کم جہاں پر یہ سوچو کہ ہم تک آئے گا. ارے بھائی جہاں تم کو تصور بھی نہیں ہے کہ یہ تم تک پہنچ بھی سکتا ہے کہ نہیں, اہلیت نہیں, صلاحیت نہیں, آپ میں ظرفیت نہیں, تو کم سے کم اس پر تو حسد نہ کرو. توجہ کریں آپ, خدا وہاں کہہ رہا ہے کہ جہاں تم پہنچ نہیں سکتے ہو کیا اس پر بھی حسد کر رہے ہو؟ کیا اس پر بھی حسد ہے تمہیں؟ تمہیں اندازہ نہیں ہے, ہم نے تو ان کو ملک عظیم دیا ہوا ہے. جنہیں ملک عظیم دیا ہے ان سے تمہیں حسد ہے, ملک عظیم ہی ہے نا. اب آپ سوچیں کہ یہ تم معصوم تھے, ممکن ہے دل میں آپ کے آ جائے کہ یہ عصمت کا خاصہ تھا, لہذا ہر شے پر قدرت تھی. عجیب بات ہے, یہاں معصوم نظر نہیں آتا ہے لیکن تابے تلوے تالیے معصوم ہے, مگر اس کی بھی حکومت ویسے ہی ہے. ایک خطبے کے الفاظ نکلے چرن پرن سب خاموش ہو گئے. یہ بتا رہی ہے زینب کہ یہ حکومت وہی ہے جو آبا و اجداد سے چلی آ رہی ہے. صلوات پڑھیں محمد و آل محمد. یہ مقام یہ منصب آبا و اجداد سے آ رہا ہے, اور ضروری نہیں ہے کہ آپ کے سامنے خالص فہرست گنائی جائے, آپ کو فہرست میں نام لا کے دکھایا جائے. یہ نہ سمجھ لیجئے کہ جب فہرست میں نام نہ آئے تو گویا نام ہی نہیں ہے. بابا کبھی ایسا ہوتا ہے کہ بہت سلیکٹڈ پیپل کا نام لے لیا جاتا ہے, اس کا یہ مطلب تھوڑی ہے کہ دوسرے جو ہیں ان کے ساتھ اہانت کی جا رہی ہے, ان کا نام نہیں لے رہے ہیں. آپ آئے ڈائس پر کھڑے ہوئے, اور کھڑے ہونے کے بعد چار پانچ ایسے قریبی لوگوں کا نام لیا آپ نے کہ جو بہت آپ سے نزدیک تھے یا بہت زیادہ شناختہ تھے, لہذا آپ نے نام لیا اور کہا بھائی ان کے لیے آپ لوگ فلانی چیز کے لیے دعا کیجئے, اور یہ ایسے تھے انہوں نے یہ خدمت کیا انہوں نے وہ خدمت کیا. ممکن ہے اسی بزم میں کوئی ایسا بھی ہو جو ان سب سے بہتر خدمت کیا ہوا ہو, لیکن ابھی پہچانا نہیں گیا کہ اس لیے کہ خدمت سامنے نہیں آئی. اب جب متجلی ہوگی خدمت تو پھر ادھر سے آواز آئے گی کہ بھائی اس کے لیے بھی سوچو ذرا سا کہ اس کا مقام کیا ہے اور کس مرتبے پر ہے, کس جگہ پر ہے. تو پھر کہے گا کہ دیکھو اگر میری آواز نہیں جا رہی ہے تو تم ذرا بیان کرو, تم ذرا بیان کرو, تم ذرا بیان کرو. جب تک زینب خاموش تھی کہیں نام نہیں آیا, کسی فہرست میں نام نہیں آیا, لیکن بعد شہادت حسین جو کارنامہ زینب نے انجام دیا,
تمام انبیاء کی خدمات ایک طرف ہو گئی اور زینب کی ایک خدمت ایک طرف ہو گئی، تب آواز دے دیا، تب زین العابدین بھی رتب اللسان ہے، امام صادق بھی رتب اللسان ہے، امام رضا بھی مدح کر رہا ہے، امام زمانہ جس کی حکومت پوری کائنات پر آخری متجلی ہونے والی ہے وہ بھی سلام کرتا ہوا نظر آتا ہے اور جھک رہا ہے اپنی پھوپھی کے سامنے اور بتا رہا ہے کہ جو اتنی بڑی قدرت کا مالک جھک رہا ہے تو تم کو جھکنے میں کیا بات ہے، سلام محمد وال محمد۔ دیکھیے دل و گردہ مضبوط و محکم ہونا آسان نہیں، بنایا تو سب اللہ نے ہے لیکن اس پر قابو ہونا یہ انسان کی خود کی شرافت ہے، یہ اس کے اوپر بھرپور تصرف کر رہا ہے۔ جو انسان اپنے نفس پر تصرف نہ کر سکے وہ دوسرے پر کیا تصرف کرے گا، یہی کمال حضرت زینب کا ظاہر ہوتا ہے، یہ جو اپنے نفس پر کس قدر تصرف کر رہی ہے اور کس قدر متجلی ہے۔ عزیزان گرامی یہ بہت بڑی بات ہے، دنیا اپنے حساب سے کچھ بھی سمجھتی ہو لیکن حضرت زینب کا مثیل پیدا نہیں ہوا اور نہ مثیل پیدا ہوگا، کائنات میں تھوڑی سی شباہت ہو جاتی ہے تو ائمہ نے مثال ملا کے رکھا ہے، شباہت کی بنیاد پر کہا ہے، یہ اتنے مقام پر ہیں، حضرت معصومہ قم کا مقام بہت بڑا ہے مگر سارا مقام بلا ہونے کے باوجود زینب اولیاء کا مرتبہ نہیں ہے، اسی طریقے سے حکیمہ خاتون کا بہت بڑا مقام ہے لیکن سب کچھ ہونے کے بعد ائمہ تشبیہ دیتے ہیں جس طرح سے بنیاد میں لے آتے ہیں کہ زینب اولیاء تھیں بعد شہادت حسین، اسی طریقے سے ائمہ کے اسرار کی مالک، اسی طریقے سے ائمہ کے اسرار کی مالک یہ ہیں حکیمہ۔ اب آپ اندازہ کریں، تشبیہ دے رہے ہیں، اسرار ائمہ کی مالک ہیں یہ، معلوم ہوا کہ حضرت زینب کی ایک خصوصیت ہے کہ اسرار ائمہ کی مالک ہیں، یہ ایک خصوصیت ہے اور نہ معلوم کتنی خصوصیتیں ہیں، خالص ایک ہی خصوصیت نہیں ہے، یہ ایک خصوصیت سے تشبیہ دی جا رہی ہے۔ یا مقام مرتبہ علم میں کہا جاتا ہے کہ معصومہ قوم کا مقام و مرتبہ علم وہی ہے جو حضرت زینب کا تھا، آپ سوچیں ایک باپ پالنے والا اور ایک بھائی، دو معصوم خالی دیکھا ہے تو وہ مقام پایا نا جس کی آغوش ماں کی بھی عصمت کی رہی ہو، باپ بھی معصوم رہا ہو، نانا بھی معصوم رہا ہو اور بھائی بھی معصوم رہے ہوں، کہیں سے کوئی نقص کا تصور نہیں ہے۔ حد یہ ہے کہ تمام تاریخیں سمٹ جائیں، تمام تعریفیں سمٹ جائیں حضرت زہرا میں، لیکن حضرت زہرا کمال کے اس درجے پر پہنچنے کے باوجود ایک جہت سے اپنی ورثادار زینب کو قرار دیا ہے کہ باپ بھی معصوم ہے اور شوہر بھی معصوم ہے، اولاد بھی معصوم ہے۔ اگر زینب غیر معصوم نہ ہوتی تو کمال تربیت حضرت زہرا نکھر کے سامنے نہ آتی، کمال تربیت حضرت زہرا ایک غیر معصوم کی تربیت کر کے بتایا کہ اگر تم معصوموں کے درمیان نہ جانتے ہو اور فرق کر کے دکھاؤ تو میں جانوں تمہیں، کہ حسین اور زینب میں کہیں سے فرق لے آؤ تو میں جانوں تمہیں، ایسی پرورش کر کے دکھایا۔ اور ظاہر ہے اتنی بڑی عظمت کی مالک حضرت زینب، جب یہ عظمت محکم تھی تب کہا ہے کہ میرے بعد تمہیں قافلہ سنوارنا ہے، میرے بعد تمہیں حفاظت کرنا ہے، اور اس کے بعد کے یہ فقرے تھے کہ بہن آخری لباس لے آؤ تاکہ یہ لباس میں پہن لوں، اس میں ایک لفظ ہے کہ پرانا لباس ہو کہنا لباس ہو، بہن لے آنا پرانا لباس عزیزو، سوچو بہن کو ابھی پتا ہے۔ ہاں دیکھیے لفظ کی زبانی لفظ کی باتیں اور ہوتی ہیں، سب کچھ لفظ میں ہے جو کچھ ہے، لیکن مشاہدہ اور بڑی چیز ہے عزیزو۔ آپ سوچیں میں نے ختم کر دیا اپنی مجلس کو، یہ لفظ کی حالت تھی کہ لفظ میں پوچھ لیا کیوں بھائی، جواب
خواب آیا کہ بہر اس لیے یہ ظالمین لباس اتار لیں گے, یہ پرانے لباس کو بھی نہیں رکھیں گے. عزیزو آپ اندازہ کریں اس لیے کہنا پہن رہے ہیں کہ یہ چھوٹ جائے, لیکن یہ ظالم ایسے ہیں. لفظ ہے خالص, لفظ کی حالت ہے اور یہ خالی لفظ کے اندر تک ہے, لیکن جب مشاہدہ کر رہی ہیں زینب کب. عزیزو ساری تاریخیں یہ لکھتی ہیں, مشہور نے بھی یہی کہا ہے کہ اول ظاہر حضرت امام حسین کے حضرت جابر ابن عبداللہ انصاری ہیں جو کربلا کے میدان میں سب سے پہلے زیارت کرنے آئے ہیں. لیکن عزیزو مشہور یہی ہے, لیکن میں کہتا ہوں نہیں, اول ظاہر حضرت زینب ہے. عزیزو اول ظاہر حضرت زینب ہے, مگر ایک فرق کے ساتھ, جابر آیا تھا تو قبر حسین کی زیارت کیا ہے, لیکن عزیزو زینب جو زیارت کرنے آئی صبح یازدہم تو کس حالت میں, تمام شرائط لے کے آئی. آتات زینب تشریف لے آئی کس حالت میں, مغبرتن اور اس طرح اور یانن, یعنی اس حالت میں ہے کہ اپنے آپ میں ردا نہیں ہے اور بل پر خاک پڑے ہوئے ہیں, جسم خاک سے ہٹا ہوا ہے. اس کے بعد جائن بھوکی بھی ہے اور اس کے بعد اتشانن پیاسی بھی ہے, اپنے بھائی کی زیارت کے لیے آئی ہے. تمام شرائط پوری کرنے کے بعد جیسے ہی دیکھا عزیزو دو زانو ہو کے بیٹی اور بھائی کے پاس. میں اکثر یہاں پر پڑھتا ہوں اور روایات میں آیا ہے کہ زینب اولیاء جب زیارت حسین کے لیے صبح یازدہم آئی تو اپنے بھائی کو پہلے پہچان نہیں پائی, بلکہ دیکھتی رہی کہ میرا بھائی کدھر ہے, یہاں قبر تو نہیں بنی ہے کہ شناخت ہو جائے. عزیزو میت ہے وہ بھی گودال میں, لیکن اور میتیں پڑی ہیں, ہر میت پر لباس نہیں ہے, ہر میت کے ٹکڑے نظر آ رہے ہیں. بہن دیکھ رہی ہے کدھر بھائی ہے, لیکن دیکھا ایک مرتبہ یہ چند کبوتر اپنی منقار میں پانی لائے ہیں اور لا کے کٹی گردن پہ ڈال رہے ہیں. زینب نے دیکھ کے کہا انت آخی, کیا تو ہی میرے بھائی ہے؟ وہ غربتا, ارے کیا غریبی ہے, یہ جانور پانی پلا رہے ہیں. اللہ اکبر. اور پھر زینب تو جانو ہو کے بیٹھی. عزیزو اس کے بعد پھر جیسے ہی بیٹھی تو اب یہ ہے کہ زیارت کے اصول میں سے ہے کہ حد عقل اگر جائے تو قبر کا بوسہ دے, لیکن اگر قبر نصیب نہیں ہے تو اب زینب کے سامنے تو قبر نہیں تھی حسین کی, جسم ہی تھا نا عزیزو, تو اب جائے جسم کے کس چیز کو بوسہ دیتی؟ زینب نے جسم کو بوسہ دیا ہوگا, میں نے غلط تو نہیں کہا, لیکن عزیزو یہ پتہ نہیں ہے یہ کون سی جگہ ایسی تھی کہ جہاں زینب نے بوسہ دیا ہو, اس لیے کہ ہر جگہ پر زخمی زخم تھا. ارے کہیں تیر لگے تھے, کہیں پہ خنجر تھا, کہیں پہ تلوار تھی, آزا جو ہے کٹے تھے, اسی لیے ہاتھ اٹھایا, آواز یہ صلی اللہ علیہ, اب یہ سلام شروع کیا, اے بھائی میرے سلام ہو, اور اس کے بعد آواز دیا صلی اللہ علیہ, اے نانا آپ پر لاکھوں سلام, آپ پر لاکھوں درود, آزا حسین, یہ وہ حسین ہے مرمل بالدماء جو خون میں اٹا ہوا ہے, مقطع الاعضاء جسم جگہ جگہ سے کٹے ہوئے ہیں. جزاکم ربکم خیر الجزاء. عزیزو جب زینب چلی گئی تو طول طویل سے کام نہ لوں گا, آپ کی آواز کا نکل جانا کافی ہے مقام پرسا میں, لیکن دو چار منٹ اور حائل ہوں. یہ زینب اولیاء اس کے بعد جو گئی ہے تو جس حالت سے گئی اور آئی, میت دفن ہوئی, روایات صادقہ میں ہے کہ تین دن تک میت بے گور و کفن رہی اور تین دن کے بعد دفن ہوئی. بے اجاز امام زین العابدین تشریف لے آئے اور میت کو دفن کیا, یہ بات لکھی ہے اور یہ صحیح ہے. لیکن عزیزو میں کہتا ہوں ابھی بھی میت حسین دفن نہیں ہوئی, ابھی بھی میت حسین دفن نہیں ہوئی. کیوں؟ اس لیے کہ دفن کامل اس وقت ہوتا ہے جب تمام اعضا دفن ہو گئے ہو. ارے ابھی حسین کا سر باقی ہے, یہ حسین کا سر وہاں ہے, اب زینب شام سے لے کے آئے گی تو لا کے دفن کرے گی. عزیزو دفن سر حسین کے لیے زینب شام سے کربلا آئی ہے. عزیزو میت کو اٹھایا جاتا ہے تو تابوت
تابوت میں رکھا جاتا ہے اور اس کے بعد لایا جاتا ہے دفن کے لیے, لیکن اللہ یہ سر حسین کہاں تابوت عزیزو, اس کا تابوت جو ہے وہ نوک نیزہ تھا, اس کا تابوت جو ہے وہ تشتلائے یزید تھا, اس کا تابوت جو ہے وہ صندوق ہے جس میں حسین کا سر ہے, زینب لے کے آئی ہے مہر حیرت ہے اور سرانے کھڑی ہے, زین العابدین مدد کر رہے ہیں, ایک آواز دیا نانا یہ آپ کا نواسا ہے اس کا سر کا دفن کروں, عزیز سرانے جھوٹ کر کے زمین کو وہی دفن کیا, قیامت تک کے لیے یہ میت بغیر سر کے ہے, اسی لیے لکھا ہے کہ روز حشر جب ساری کائنات کھڑی ہوگی تو اس میں حسین ہوں گے جن کے سر نہ ہوگا, کہ اس لیے کہ جو جیسے قبر میں ہوگا ویسے ہی اٹھایا جائے گا, تو زہرا کہیں گی بارے الہ یہ میری اولاد کس وجہ سے بے سر ہے یہاں پر, معبود کے اس کا سر کاٹا, سَيَعْلَمُ الَّذِينَ ظَلَمُوا أَيَّ قَلْبٍ مُنْقَلِبٌ اللهم إني أسألك بحق فاطمة وأبيها وبالها وبنيها وسر المستودع فيها أن تصلي على محمد وآل محمد, بار الہ تجھے واسطہ ہے محمد وآل محمد کے معبود, گناہان کبیرہ و صغیرہ عفو فرما, نیک اعمال کی توفیق عنایت فرما, بار الہ جہاں جہاں بھی محبان آل محمد ان کو حفظ و امان میں رکھ, روضہ مقدس کی حفاظت فرما, بار الہ تمام دنیا میں جو مریض ہیں آل محمد علیہ الصلاۃ والسلام کے طفیل سے ان مریضوں کو شفا عنایت فرما, خصوصاً جن لوگوں نے دعاؤں کے لیے کہا ہے مریضوں نے ان کو اور جو حاضرین جلسہ میں مریض ہیں ان کو شفا عاجل و کامل عنایت فرما, بار الہ تمام مرنے والے مرحومین کو جوار معصومین میں جگہ عنایت فرما جو محبان آل محمد میں سے ہیں, خصوصاً اس بزم کے مرحومین جو دنیا سے جا چکے ہیں اور جو بانیان مجلس تھے ان کے مرحومین کو جوار معصوم میں جگہ عنایت فرما, بار الہ تمام حاضرین جلسہ کی دلی مرادوں کو برلا, بار الہ تجھے واسطہ ہے محمد و آل محمد کا کہ ہمارے دلوں ولائے آل محمد جاگزی فرما, عزاداری کو قائم دائم رکھ, ہمارے دلوں پر ایمان کو باقی رکھ, بار الہ امام کا ظہور جلد از جلد فرما, ان کے اصحاب و انصار میں شمار فرما, اللہم تقبل من الدعاء بحق محمد و آلہ الطاہرین, ماتم حسین یا حسین. Ya Hussein, Ya Hussein, Ya Hussein, Ya Hussein, Ya Hussein, Ya سامنے دربار کے غیرت سجاد کا ہے یہ کیسا امتحان, سامنے دربار کے غیرت سجاد کا ہے یہ کیسا امتحان, سامنے دربار کے غیرت سجاد کا ہے یہ کیسا امتحان, تین دن گزرے کھڑی ہیں, تین دن گزرے کھڑی ہیں فاطمہ کی بیٹیاں, سامنے دربار کے غیرت سجاد کا
है ये कैसा इम्तिहान, सामने दरबार के गैरत सजाद का है ये कैसा इम्तिहान। शाम वाले हंस रहे हैं बेकसों को देख कर, है चरागा चार सूअर सज रहे हैं बामुदर, बाबे साथ पर रुका है, बाबे साथ पर रुका है बेकसों का कारवां, सामने दरबार के करते सजाद का है ये कैसा इम्तिहान, सामने दरबार के गैरत सजाद का है ये कैसा इम्तिहान। सर अली अकबर कनेजे पर उठाते हैं शकी, सुन चुकी सदराजाने बेरदा बिनते अली, रो रही है हर अजा सुन, रो रही है हर अजा सुन कर अली अकबर की माँ, सामने दरबार के गैरत सजाद का है ये कैसा इम्तिहान, सामने दरबार के गैरत सजाद का है ये कैसा इम्तिहान। खून के आंसू टपकते हैं सरे शबीर से, पूजती है जब सकीना ज़ैनबे दिलगीर से, ऐ फूफी अम्मा यहाँ से, ऐ फूफी अम्मा यहाँ से कब चलेगा कारवां, सामने दरबार के गैरत सजाद का है ये कैसा इम्तिहान, सामने दरबार के गैरत सजाद का है ये कैसा इम्तिहान। खून रोता है जो आबिद उसको ये एहसास है, फातिमा जहरा की चादर शामियों के पास है, देख कर कहती है ज़ैनब, देख कर कहती है ज़ैनब मेरे गाजी हो कहाँ, सामने दरबार के गैरत सजाद का हाँ। तीन दिन गुजरे खड़ी है, तीन दिन गुजरे खड़ी है फातिमा की बेटियाँ, सामने दरबार के गैरत सजाद का है ये कैसा इम्तिहान। या हुसैन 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 अल्लाहुम्मा सल्ली अला